والا کوٹ کمپنی کے زیر اہتمام ماہ رمضان کے اختتامی افطاری کا انعقاد کیا گیا، جس میں بیورو چیف پنجاب، رائل نیوز، سیاسی و سماجی شخصیات سمیت صحافیوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ گوجرانوالہ میں نجی ٹرانسپورٹ کمپنی رحمان موٹرز کے زیر اہتمام بزنس مین چودھری محمد شہزاد، میاں محمد شفیق اور معروف صحافی ملک جمشید احمد کی جانب سے افطار پارٹی کا اہتمام کیا گیا۔ افطار پارٹی میں جہاں شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی، تو وہیں بیورو چیف پنجاب، رائل نیوز، سکندر مغل سمیت ایم این اے میاں طارق محمود نے بھی خصوصی شرکت کی۔ افطار پارٹی سے خطاب کرتے ہوئے مقررین کا کہنا تھا کہ ماہ صیام میں اجتماعی روزہ افطار کروانا مقبول اجر و ثواب کا باعث ہے، اس طریقے سے جہاں بڑا ثواب ملتا ہے تو وہیں مل بیٹھنے کا موقع بھی میسر آ جاتا ہے۔